بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن نماز ہر حال میں قائم رکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ قائم ہونے کی نشانیاں ہیں، تو لیکن آپ بیلنس میں چل رہے ہیں نا، درمیان میں اوور ڈو کچھ بھی کرو گے اپنی جان پہ ظلم کرو گے نا. یہ جو میں یہ کپڑے ہیں، ٹھیک ہے، یہ کپڑے بھی واپس کرنے ہیں کسی کو، ٹھیک ہے؟ یہ ادھار کے لے کے پہنے ہوئے ہیں آپ نے واپس کرنے ہیں یہ کپڑے، ٹھیک ہے؟ اور لانڈری والا جو ہے نا، وہ کہتا تھا کہ لانڈری پہ میں دھوؤں گا نہیں، پہلے میں دکھاؤں گا کہ یہ دیکھو تم نے کیا اشر کیا ہے اس کا، ٹھیک ہے؟ تو اگر وہ میل ہی نہیں ہے تو ان کو اتنا کوچے بھی نہ کہ کوچ کوچ کے کپڑے کا اشر کر دیو، ٹھیک ہے؟ جی انہیں کالا بنایا تو اسی کالے جی کوچ رہو، تو اسی گورا ہو کے کی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جن کو اس نے اونچا کیا ہے وہ ہی اونچے رہیں گے، اور انہیں ہی اونچا رہنا چاہیے. جنہیں اس نے کہا نیچے بیٹھو، انہیں چاہیے کہ وہ نیچے بیٹھے، ان کی اس میں عزت ہے. نہ ہی چاند سے ہو سکتا ہے کہ وہ سورج کو جا پکڑے، نہ سورج سے ہو سکتا ہے کہ وہ چاند کو جا پکڑے. اس کا لیول اور ہے، اس کا اور ہے، انہیں اپنا اپنا کام کرنا ہے. تو جن کو اس نے بلندیاں دی ہیں وہ تو عزو مانتے شاؤ، وہ تزلو مانتے شاؤ. وہ یہ مطلب نہیں ہے الیکشن سے تاندلی کر کے کہو کہ وہ تو عزو مانتے شاؤ وہ تزلو مانتے شاؤ، یہ نہیں ہے. جنہیں اس نے بلند رکھا ہے وہی بلند رہیں گے، اور جنہیں اس نے نیچے رکھا وہ جائیں، انہیں چاہیے کہ وہ نیچے رہیں، رہیں گے وہ نیچے ہی. وہ میک اپ ہی کر لیں گے نا، وہ بریک اپ ہو کے رہے گا، ٹھیک ہے؟ پھر یاد آئے گا وہ، ٹھیک. ان کا کام ہے وہ نیچے رہیں. تو اونچے والے نیچے بھی بیٹھ جائیں گے، سید نیچے بھی بیٹھ جائیں گے تو وہ سید رہیں گے، کنجر کرسی پہ بھی بیٹھ جائے گا تو کنجر ہی رہے گا، ٹھیک ہے؟ خیر، نماز صحیح ہر حال میں جو ہے نا قائم کرنی ہے. کچھ حالتوں میں معاف ہے، ٹھیک ہے، وہ کچھ حالتوں میں ہے معاف، ٹھیک ہے. خون جاری ہو جاتا ہے، بہت زیادہ مہندی کا رنگ چڑھ جائے نا تو ناک منہ پخانے پیشاب سے خون جاری ہو جاتا ہے، اس حالت میں وضو نہیں رہتا نا، کیونکہ ویسے ہی واضح ہو گیا. تو وہ ادر وائز نماز، لیکن پڑھنی تو کئی حالتوں میں معاف ہے، یا قضا پڑھ سکتے ہو، لیکن قائم کسی حال میں معاف نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے ابھی قائم نہیں رہی، ذرا سے شوق کپڑے گزرے ہیں، ہلچل ہوئی ہے تو قائم نہیں رہی، ٹھیک ہے؟ کہ سیکنڈ کے ہزار میں اسے میں پکڑ لیتا ہے نا، کہتا میں تمہاری نظر کی بے ایمانی کو جانتا ہوں، کیونکہ وہ اندر سے ہی دیکھ رہا ہوتا ہے. تو کہہ رہا ہوتا ہے کہ یار ابھی میں تمہیں کدھر نظر آ رہا تھا، اب کدھر دیکھ رہا ہے تو. تو نماز اس کو دیکھتے رہنے کا نام ہے، قائم نماز صرف اسی کو دیکھتے رہنے کا نام ہے، ٹھیک ہے؟ وہ میں کسائی کی دکان کے کتے کی مثال دیتا ہوں. تو وہ کئی، اگر آپ کبھی، اب تو دکانیں ہی وہ نہیں رہیں تھڑے والی مکھیوں والی، ٹھیک ہے؟ جالی تھوڑی سی لگائی ہوتی تھی، مڈی پڑی ہوتی تھی، قصائی بادشاہ ٹکا ٹک لگا ہوتا تھا، لوگ لائن میں لگے ہوتے تھے چار پانچ، گوشت کھانے والے بھی تھوڑے تھے. تو اس میں ایک کتا ہوتا تھا مریل سا، وہ بیچارہ اس کے تھڑے کے نیچے ہی رہتا تھا، اور جب قصائی دکان کھولتا تھا تھوڑی دیر بعد وہ بھی نکل کے، تو وہ سائڈ پہ دکان کے سامنے ایک سائڈ پہ ہو کے بیٹھ جاتا تھا، کسائی کو دیکھتا رہتا تھا، نہ کوئی شور ڈالتا تھا، نہ گاہکوں کو پڑھتا تھا، وہ چپ کر کے اس کو دیکھتا رہتا تھا، ٹھیک ہے؟ اور بارہا میں نے اسے دیکھا، نہیں جاتا تھا کہیں بھی، مریل سا ہے وہیں، آوارہ کتا، ایک بنجارا آوارہ، تو اس کو دیکھتا رہتا تھا. تو مریل سا ہے وہیں، آنکھ میٹ قسم کا نا، ایک آنکھ بھی خراب ہوتی ہے، کھرکیلا سا کھرکی جا رہے اپنے آپ. تو وہ کسائی ٹوکا چلاتے، ہڈیاں بوٹیاں کرتے، لوگوں گوشت دیتے نا، بیچ میں کوئی نہ کوئی چچڑا پھینکتا تھا پھر اس کی طرف، جو ہی اس کی طرف جاتا تھا وہ فوراً نہیں کھاتا تھا اس کو، ٹھیک ہے؟ وہ پہلے کرتا تھا باہ، ٹھیک، پتہ نہیں کیا مطلب تھا اس کو، اس کے بعد پھر وہ اوپر دیکھ رہا گا، واہ، پھر وہ جھکا کے، گردن جھکا کے وہ پھر اس کو کھاتا تھا. حالانکہ اتنی دیر میں کوئی میرے تیرے جیسا چلاک کوا لے کے بھی جا سکتا ہے، لیکن وہ یہ رسم ضرور پوری کرتا تھا، ٹھیک، یہ کر کے پھر دیکھی جا رہا ہے اس کو، فوکسڈ ہے وہ،
لوگ پاس سے شاپر میں گوشت لے کے جا رہے ہیں, وہ کسی کے پیچھے نہیں جا رہا, یا کسی کے شاپر کو نہیں پڑ رہا, کسی کی ٹانگ کو نہیں پڑ رہا, کسی کے پاؤں نہیں, بس اپنے کسائی کو دیکھ رہا ہے. اتنی دیر میں پھر کہیں کسائی نے تھوڑی دیر بعد کوئی نہ کوئی چھچڑا پھینکنا ہے, پھر اس نے وہی کرنا ہے, واہ, پھر اوپر دیکھنا, آؤ, پھر اس نے کھانا ہے. اگر تین چار بار میں اس کا پیٹ بھر گیا, اس کے بعد اس نے وہاں نہیں بیٹھے رہنا, اس نے تھوڑی دیر اوپر سے اوپر دیکھنا ہے, تھوڑی دیر ادھر سیر کرنی ہے, آ کے اسی تھڑے کے نیچے چپ کر کے لیٹ جانا ہے. اس نے لالچ نہیں کرنا اس نے کہ اب کسائی اور پھینکے اور میں اسٹور کر لوں, فریج میں رکھ لوں, کل چھٹی ہے نہ گئے, ٹھیک ہے نہیں, یہ میں نے نہیں اس میں دیکھا. تو ہم تو انسان ہیں اور وہ خدا ہے, کسائی تو نہیں ہے, بہت پیار رحمان ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ جو فرعون سے بھی پیار کر رہا ہے, فرعون کی بھی فکر پڑی ہوئی ہے, موسیٰ اس سے التفات سے بات کر رہا ہے. موسیٰ جس طرح پتہ نہیں تسی شرارتی ہے سو کہ نہیں, اسی تو بڑے شرارتی سا, تو جدو سارے والد صاحب نے کتنے شکایت لگ جانی, پتہ لگ جانا, یا ماں نے آپ بھی کدی کدی لا دینی, تو جدو ویکھنا کہ ہوں فل انجن جڑا ہے 16 سٹروک پہ یا کیا ہوتا ہے, موٹر گرم ہو گئی ہے, اب یہ پھینٹی لگائیں گے, ساتھ ہی پھر انہوں نے کہنا بس آپ رہنے دیں, وہ میں کر لوں گی, ویسے بس آپ آرام سے, بس اس کو ایک بار کرا دینا, نال ہی وکالت بھی ماما نے شروع کر دینی, کوئی پیچھے لگا رہی ہے, کدی ادھر کر رہی ہے, کدی ادھر کر رہی ہے, جب ویکھیا کہ نہیں ٹھکائی شروع بھی ہو گئی ہے, تاں بھی بولی جا رہی ہے, اچھا چلو بس کر دو ہوں, مار کے جان, بس ٹھیک ہے, میں نے دیکھو تو صحیح, میری اڈا بھن دیں گے, تھی اج چھڑ دیو. تو اسی طرح وہ موسیٰ علیہ السلام سے کہہ رہا ہے, پتہ ہے نا موسیٰ علیہ السلام اور پیغمبری واپس جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور تھپڑ مار کے تو وہ بندہ مار دیتے تھے, سرٹیفائڈ قاتل تھے, قتل کیا ہوا تھا انہوں نے, بلکہ اشتہاری بھی تھے, اگر پنجاب پولیس ہوتی تو اس نے تو تھانوں میں ان کا نام لکھا ہونا, کیونکہ وہ قتل کر کے چلے گئے تھے وہاں سے. واپس آ رہے ہیں تو جب کوہ طور پہ آگ لینے گئے اور وہاں سے آواز آئی ہے موسیٰ میں تیرا رب, آگ میں سے آواز آئی ہے موسیٰ میں تیرا رب. اب وہ ڈیوٹی تو لگا دی ہے کہ جاؤ فرعون کو سمجھاؤ, بچاؤ, وہ تباہی کے راستے پہ ہے, اس کو موڑ لے, وہ موڑ اس کو, ٹھیک ہے, لیکن ساتھ کہہ رہے ہیں کہ موسیٰ اس سے کیوں, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کی ہی قوم کو اس نے بہت تنگ کیا ہوا ہے, 50-60 ایئر سے وہ میل جینوسائڈ کر رہا ہے اور دھڑلے سے کر رہا ہے, ٹھیک ہے, تو جینوسائڈ اٹ سیلف اور میل جینوسائڈ اسپیسیفک, پتہ نہیں کتنے ہزار بچہ اس نے مارا ہوگا. اینڈ موسیٰ علیہ السلام از ون آف دا اگریوڈ سروائیور, پیدا ہوتے تھا دریا میں پھینک دیے گئے ہیں, غصہ تو ان کو ہونا چاہیے, اوپر سے اب اللہ تعالیٰ نے شکتیاں بھی پیغمبر والی دے دی ہیں, ٹھیک ہے نا, آرڈرز انہیں یا ان کو عہدہ ان کا وہ ہے, لیکن اس کے باوجود اللہ کے الفاظ ہیں کہ موسیٰ اس سے التفات سے بات. تو آپ کم از کم فرعون تو نہیں ہے, تو آپ سے پیار کا ہی معاملہ کرے گا, ٹھیک ہے. رحمان اس کی وہ صفت ہے جو ایک خاص وقت تک ظالم اور مظلوم کو برابر ڈیل کرتی رہتی ہے. ماں 70 ماؤں سے زیادہ پیار, نا ماں کو اپنا کوجا بچہ بھی بڑا پیارا ہوتا ہے نا, تو لاڈلے تو ان کو چیچی آ ہی جاتی ہے نا, ایم ہی تھکی جا رہا ہے, وہ کن تو پھڑ لینی کہ بس کر ہوں, تو ایڈا بھی نہ آئی لو یو گئی جا, جی میں ٹیسٹ لیا تیرے کو نہیں ہونا پاس, عشق میں دعویٰ حرام ہے, معشوق بے عیب ہے. آج سے آپ الإنسان علمه البيان.